بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما۔ السلام علیکم پیارے بچوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج تاریخ 30 اپریل، دن ہے جمعہ، لیکچر نمبر ہے ہمارا 13، جماعت دوم، مضمون اردو، عنوان ہے ہمارا سبق اقوال زرعی۔ سب سے پہلے آتے ہیں ہم تدریسی مقاصد کی طرف۔ اس لیکچر کو سننے کے بعد آپ یہ بتانے کے قابل ہو سکیں گے کہ اقوال زرعی کہتے کس کو ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہے سابقہ معلومات۔ اقوال زرعی کسے کہتے ہیں؟ جی بچوں، اقوال زرعی کہتے ہیں قیمتی باتیں یا مفید باتیں، اور ایسا قول جو حقیقت پر مبنی ہو۔ اس کے بعد ہے تعارف اقوال زرعی، وضاحت۔ سبق اقوال زرعی، الفاظ کے معنی لکھیں۔ الفاظ سیرت، معنی ہے اس کا عادت، شمع، دیپ، گلا، شکایت، مصیبت، دکھ، نزدیک، قریب۔ اس کے بعد ہے جملے بنائیں۔ الفاظ اعمال اور جملے، ہمیں نیک اعمال کرنے چاہیے، کنجی، نماز جنت کی کنجی ہے، دیانت، دیانتدار افسران کی، سب عزت کرتے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں ہم آج کی سرگرمی کی طرف۔ ایک اچھا قول بتائیں اور اس پر عمل کریں، ٹھیک ہے؟ ڈائری، سبق اقوال زرعی کے الفاظ معنی اور الفاظ جملے یاد کر کے رجسٹر پر لکھنے ہیں۔ اسی کے ساتھ اب میں اجازت چاہوں گی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اللہ حافظ۔